बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद सईद आरिफ और आप देख रहे हैं क्लिक एजुकेशन यूट्यूब चैनल। आज से हम फ़िलासफ़ी एंड एजुकेशन के बाहमी ताल्लुक़ के हवाले से कुछ फ़िलासफ़ी के कुछ स्कूल्स के बारे में हम तज़किरा शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें मुख्तलिफ हैं, जैसे आइडियलिज़म है, रियलिज़म है, प्रैग्मेटिज़म है। इंशाल्लाह इसमें हम आने वाली वीडियोज़ में बात करेंगे। इस वीडियो में हम आइडियलिज़म के ऊपर बात शुरू करने लगे हैं। और डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि आइडियलिज़म के ऊपर क्वेश्चन जो है वो मुख्तलिफ लेवल्स पर आता है। बीएड के पेपर्स के अंदर भी आइडियलिज़म के ऊपर सवाल आ जाता है। ख़ास तौर पर जो नोट लिखने पे आइडियलिज़म पे नोट लिखना आ जाता है, या आइडियलिज़म के मेन पॉइंट्स लिखने के ऊपर जो है सवालात आ जाते हैं। इसके अलावा जो रिक्रूटमेंट टेस्ट होते हैं टीचर्स के, जैसे कि हेड मास्टर, डिप्टी हेड मास्टर के टेस्ट होते हैं, लेक्चरर के टेस्ट होते हैं, या टीचर के जो टेस्ट होते हैं, उनके अंदर भी आइडियलिज़म से रेलिवेंट एमसीक्यूज़ आ जाते हैं। जैसे कि किसी फ़िलासफ़र को का नाम लिखा होगा और उसके बारे में लिखा होगा कि कौन से स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखता है, कौन से फ़िलासफ़ी से ताल्लुक़ रखता है। तो इस तरह के सवाल जो हैं वो इसमें आ सकते हैं। तो इंशाल्लाह हम आज के इस वीडियो में आइडियलिज़म के ऊपर डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं, और उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगी और आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगी। तो आएँ आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि आज की वीडियो में हम कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर जो है बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम आइडियलिज़म के ऊपर ही बात करेंगे। आइडियलिज़म क्या चीज़ है, फिर फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के ऊपर हम बात करेंगे, प्रिंसिपल्स ऑफ एजुकेशन के ऊपर हमारी गुफ्तगू होगी, एम्स ऑफ एजुकेशन के ऊपर बात होगी कि आइडियलिज़म के फ़िलासफ़ी के ज़ैल में एम ऑफ एजुकेशन कौन से हैं, करिकुलम कैसा होना चाहिए, मेथड ऑफ टीचिंग कैसा होना चाहिए, टीचर का क्या रोल है इस फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन में, डिसिप्लिन इसमें होता है नहीं होता है, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन करते हैं या लीनियंट करते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे, और स्कूल कैसा होना चाहिए। तो ये वो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आज के लेक्चर में हम बात करेंगे इंशाल्लाह। तो आप हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिए और इस तरह से मज़ीद मुफीद जो है आप इसके अंदर मालूमात हासिल करेंगे। आइडियलिज़म क्या चीज़ है कि अगर हम ज़रा देखें तो इसमें ये दो लफ्ज़ से मिलकर बना है, आइडिया और इज़्म। आइडिया यानी कि ये आइडिया से रिलेवेंट होता है जो कि इंसान के जहन में तख्लीक पाता है, और इज़्म मीन कि ये कोई फ़लसफ़ा है, कोई काम, उस पर अमल करने के एक तरीक़ेकार है। और एल का जो लफ्ज़ बीच में डाला है, ये लफ्ज़ को जो है ना एक अच्छा राइम देने के लिए आइडिया के और इज़्म के बीच में एल लगा के इस लफ्ज़ को थोड़ा सा रिदमेटिक बना दिया गया है, खूबसूरत बना दिया गया है, ताकि बोलने में आसानी हो। आइडियलिज़म का जो कॉन्सेप्ट है, इसका आगाज़ इसके जो फादर ऑफ आइडियलिज़म है वो प्लाटो को माना जाता है। और प्लाटो ने 400 साल क़ब्ल मसीह में जो उन्होंने किताब लिखी थी, बहुत मशहूर बुक थी, द रिपब्लिक, उसके अंदर उन्होंने आइडियलिज़म के बुनियादी जो तस्वुरात थे उसका जिक्र किया था। अगर हम आइडियाज़ की बात करें तो आइडियाज़ बेसिकली क्या हैं कि ये ट्रू रियलिटी हैं, और ये वही चीज़ है जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं। यानी आइडियलिज़म के जो माहिरीन हैं, आइडियलिज़म के जो मुफक्रीन हैं, वो आइडियाज़ के ऊपर काम करते हैं, वो हमेशा आइडियाज़ की ही बात करते हैं। ख़ास में अगर हम प्लाटो की बात करें तो प्लाटो उसका ये बिलीफ था कि इस दुनिया के अंदर जो है दो तरह की दुनिया मौजूद हैं। एक स्पिरिचुअल या मेंटल वर्ल्ड है जो कि इटर्नल है, परमानेंट है, ऑर्डरली है, रेगुलर है और यूनिवर्सल है, यानी उसको तब्दीली नहीं हो सकती, रेगुलर है, बाकायदा है, और आलमी तौर पर जो है हम स्पिरिचुअल वर्ल्ड को मानते हैं। दूसरा जो इसमें दूसरा जो दुनिया के बारे में बताया गया वह है वर्ल्ड ऑफ अपीयरेंस, यानी ज़ाहिरी दुनिया, ये मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड जो हमें नज़र आती है। लेकिन इसके बारे में कहा कि ये वो वर्ल्ड है जो हम देखने से, छूने से, सूंघने से, चखने से, यानी साइट, टच, स्मेल, टेस्ट एंड साउंड, इसे हम एक्सपीरियंस करते हैं। तो इससे जो नॉलेज हासिल होता है, उससे जो चीज़ हमारे सामने आती है वो वर्ल्ड ऑफ अपीयरेंस कहलाती है। और ये चेंजिंग है, इसमें तब्दीली हो सकती है, ये इम्परफेक्ट है, ये डिसऑर्डरली है। तो आइडियलिज़म का माहिरीन समझते हैं कि इस दुनिया के अंदर ये जो दुनिया है ये बेसिकली स्पिरिचुअल वर्ल्ड है। हम स्पिरिचुअलिज्म के ऊपर ही काम करते हैं, रूहानी जो बालिदगी है उसके ऊपर काम करते हैं, हम आइडियाज़ के ऊपर काम करते हैं, और आइडियाज़ ही वो परफेक्ट चीज़ें हैं जो कि इंसान के अंदर जो है पहले से मौजूद होती हैं, उन्हें हमने निखारना होता है, संवारना होता है। और ख़ास तौर पर जो ये जो डिवीज़न की प्लाटो ने, इसको ड्युअलिटी ऑफ माइंड एंड बॉडी का भी नाम दिया गया। और प्लाटो इस बात पे भी यकीन रखता था कि जो इंसानी रूह है, जो साउल है, ये इंसान की पैदाइश से बहुत पहले बन चुकी होती है और परफेक्ट होती है,
اور اگر ہم ایجوکیشن کے پوائنٹ سے بات کریں تو ٹیچر کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ اس انسان کے اندر جو چھپی ہوئی جو اس کی خوابیدہ جو صلاحیتیں ہیں، جو خفیہ صلاحیتیں ہیں، اس کو وہ نکھارے، اس کو سامنے لے کے آئے، اور وہ جو ایکچوئل میں وہ اسٹوڈنٹ ہے وہ اسی کی ہی ایکچوئل جو شکل ہے وہ سامنے لے کے آئے، نہ کہ کوئی نئی چیز جو ہے وہ فارم کرے۔ آگے چلتے ہیں۔ آئیڈیلزم کے جو ایکسپوننٹس یعنی وہ مفکرین، وہ فلاسفر جو آئیڈیلزم کے اوپر یقین رکھتے تھے اور وہ اس کے بارے میں پوری زندگی جو ہے وہ تبلیغ کرتے رہے، اس میں سب سے بڑا نام ہمیں جو آتا ہے وہ سوکریٹس کا آتا ہے، پلاٹو کو تو فادر آف آئیڈیلزم کہا گیا، اور اس کے بعد فروبل کا بہت بڑا نام ہے، ڈیکارٹے کا نام آ جاتا ہے، سوامی وویکانندا، یہ وہ نام ہیں بڑے بڑے جو آئیڈیلزم کے اوپر یقین رکھتے تھے۔ اس کے بعد کچھ ایسے نام بھی ہیں جو زیادہ مشہور نہیں ہیں، جیسے اس میں آپ دیکھیے کہ کانٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اس میں جنٹائل نظر آ رہا ہوگا، شنکراچاریہ، یہ وہ نام ہیں جو کہ اتنے زیادہ مشہور نہیں ہیں، لیکن آئیڈیلزم کے اوپر ان کے بہت زیادہ کام موجود ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ فنڈامنٹل پرنسپل کے اوپر اگر ہم بات کریں تو آئیڈیلزم انسسٹ آن ٹو اچیو گاڈ، یعنی آئیڈیلزم کا ماننا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی جو پہچان ہے، اللہ تعالیٰ کا جو حصول ہے، یعنی رضا الہی جو ہے وہ ان کا بیسکلی مقصد ہوتا ہے۔ اسپریچول پرفیکشن از نیسیسری، انہوں کہتے ہیں جو روحانی اکملیت ہے وہ ضروری ہے، یعنی روحانی طور پر انسان کو مضبوط ہونا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر آتی ہے ایکسیپٹینس آف اسپریچول ورلڈ۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جہاں پر بھی آئیڈیلزم کی بات آئے گی تو وہاں پر اسپرچولیزم کی بات آئے گی۔ تو اسپریچولیزم اگر آپ سمجھ جائیں، آپ کے ذہن میں اگر کوشچن آتا ہے ایڈیلزم کے بارے میں، تو آپ سمجھ جائیے گا کہ یہ اسپریچولیزم کے حوالے سے ہی بات ہو رہی ہے۔ تو اس کے بعد اگلا پوائنٹ ہے اسپریچول ویلیوز آر سپریم اینڈ یونیورسل، یعنی جو روحانی اقدار ہیں وہ سپریم ہیں اور یونیورسل ہیں، یعنی وہ ہر جگہ پر جو ہے اتھینٹک ہیں اور اس کو مانا جاتا ہے۔ ویلیوز آر پری ڈیٹرمنڈ، یعنی جو اقدار ہیں وہ پہلے سے ہی طے شدہ ہیں، یعنی کہ ہم خود ویلیوز کو ہم بنا نہیں سکتے، بلکہ آئیڈیلزم کے ماننے والوں کو کہنا ہے، ان کا ماننا ہے کہ یہ ویلیوز پری ڈیٹرمنٹ ہوتے ہیں، یعنی پہلے سے ہی طے شدہ ہوتی ہیں، پہلے سے بنی ہوئی ہوتی ہیں، ہمیں ان کو تلاش کرنا ہوتا ہے، ہمیں اس کو ڈسکور کرنا ہوتا ہے اور اس پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ آئیڈیلزم از اے کمپلیٹ اسپریچول ویو پوائنٹ، یعنی آئیڈیلزم کے اوپر ہم بات کریں تو یہ ایک کمپلیٹ اسپریچول ویو پوائنٹ ہے۔ اس پر دیکھیں کہ اٹ از اے مونسٹک کانسیپٹ، یعنی جو آئیڈیلزم کا جو ہمارے سامنے جو اسکول آف تھاٹ موجود ہے، یہ ایک مونسٹک کانسیپٹ ہے۔ پرنسپل آف ایجوکیشن، یعنی کہ آئیڈیلزم کے پوائنٹ آف ویو سے ہم ایجوکیشن کے کون کون سے اصول جو ہیں وہ وضع کرتے ہیں۔ تو پہلے نمبر پر آتا ہے ایجوکیشن از بیسڈ آن اسپریچولیزم، یعنی ایجوکیشن جو ہے، یعنی آئیڈیلزم کے ماننے والوں کو ماننا ہے کہ ایجوکیشن کو اسپریچولیزم کے اوپر اس کی بنیاد رکھی جانی چاہیے۔ اٹ ایمفسائزز مینٹل کیپیسٹیز، یعنی اس کے اندر ہم دماغی جو صلاحیتیں ہیں اس کے اوپر زیادہ محنت کرتے ہیں، دماغی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے اس میں کوششیں کی جاتی ہیں۔ ٹیچر اینڈ کریکولم آر دا سینٹرز آف ایجوکیشن، یعنی آئیڈیلزم کے ماننے والوں کو یہ کہنا ہے کہ ٹیچر اور کریکولم کا جو مرکزی کردار ہے ایجوکیشن کے اندر، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسٹوڈنٹ کا کوئی اس میں کردار نہیں، اسٹوڈنٹ کا بھی یقین بہت زیادہ کردار ہے، لیکن تمام تر جو سسٹم آف ایجوکیشن ہے وہ ٹیچر اور کریکولم کے گرد ہی گھومتا ہے، کہ ٹیچر جو ہے اس کو ایک پرومیننٹ اس کے اندر جگہ دی جاتی ہے۔ ایمفسائزز بک لرننگ، یعنی آئیڈیلزم کے ماننے والوں کو کہنا ہے کہ وہ بک لرننگ کے اوپر زیادہ زور دیتے ہیں، یعنی بکس کی اسٹڈی پہ زور دیتے ہیں، اس میں خاص طور پر جو ہیومینٹیز کی جو سبجیکٹس ہیں ان پہ زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ بوتھ انڈیویجول اینڈ سوسائٹی آر ویلیوڈ، یعنی انفرادی سطح کے اوپر بھی اور معاشرے کی سطح پر بھی دونوں چیزوں کو جو ہے وہ اہمیت دی جاتی ہے۔ اٹ از اے ڈیفینیٹ اینڈ اسپیسیفک آئیڈیالوجی، یعنی آئیڈیلزم ہے یہ ڈیفینیٹ اور اسپیسیفک آئیڈیالوجی پر بیس کرتی ہے۔ اب ہم ایم آف ایجوکیشن کے اوپر بات کرتے ہیں۔ سیلف ریئلائزیشن اور ایگزلٹیشن آف پرسنالٹی، آئیڈیلزم کے پوائنٹ آف ویو سے جو ایم آف ایجوکیشن ہے اس کا تعلق سب سے زیادہ سیلف ریئلائزیشن کے اوپر ہے، یعنی خود شناسی، کہ انسان اپنی پہچان کرے کہ انسان خود کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو کس کام کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، انسان کا یہاں پر مقصد کیا ہے، اس کو سمجھتا ہے۔ اور ایگزالٹیشن آف پرسنالٹی، یعنی جو شخصیت اس میں نکھار پیدا کیا جائے، شخصیت کو کی جو اصل جو شخصیت ہے اس کو سامنے لایا جائے، تو یہ اس کا بیسک ایم آف ایجوکیشن ہے۔ اسپریچول ڈیولپمنٹ ہے، اسپریچول ڈیولپمنٹ یعنی روحانی جو ترقی ہے، روحانی جو مضبوطی ہے وہ ایم آف ایجوکیشن میں شامل ہے۔ ریئلائزیشن آف ٹروتھ، بیوٹی اینڈ جسٹس، یہ بہت بڑی بات ہے، یعنی کہ اگر آپ آئیڈیلزم کی اسٹڈی کرتے ہیں، اس پر آپ نوٹ لکھنے جاتے ہیں، یہ وہ پوائنٹس ہیں جن کے اوپر آپ عمل کرتے ہوئے بہترین نوٹس آپ سے لکھ سکتے ہیں۔
اور اس کا یہ سمجھے کہ ایک مرکزی نقطہ ہے آئیڈیلزم کا کہ ٹروتھ، بیوٹی اینڈ جسٹس، سچائی، خوبصورتی اور انصاف یا اچھائی جو ہے، اس کا جو تعلق ہے وہ ایم آف ایجوکیشن میں ہے کہ ہم بچوں کو اس لیے پڑھاتے ہیں تاکہ ان کے اندر ٹروتھ، بیوٹی اینڈ جسٹس کو پروموٹ کر سکیں۔ کنزرویشن، پروموشن اینڈ ٹرانزیشن آف کلچرل ہیریٹیج، یعنی کہ آئیڈیلزم کے ہم کیا کرتے ہیں، ہم جو کلچرل ہیریٹیج ہے اس کو ہم کنزرو کرتے ہیں، پروموٹ کرتے ہیں، اور ہم اس کو آنے والی جنریشن میں اس کو پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کریکولم کیسا ہونا چاہیے آئیڈیلزم کانسیپٹ کے تحت؟ تو نمبر 1 پہ آتا ہے کہ آئیڈیلسٹک کریکولم از ڈیولپڈ اکارڈنگ ٹو آئیڈیلز اینڈ ایٹرنل ویلیوز، یعنی آئیڈیلسٹک جو کریکولم ہے اس کی بنیاد آئیڈیلز پہ اور ایٹرنل ویلیوز پر رکھی جاتی ہے۔ نمبر 2، ہیومنسٹک سبجیکٹس آر ایمفیسائزڈ، یعنی اس کا جو کریکولم ہے آئیڈیلزم کے بیس پر اس کے اندر ہیومنسٹک سبجیکٹس کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ اب اس کے بعد 3 پوائنٹ ہم ڈسکس کریں گے۔ پہلا پوائنٹ ہے انٹلیکچوئل، یعنی انٹلیکچوئل جو سبجیکٹس ہیں اس میں لینگویج ہے، لٹریچر ہے، ہسٹری ہے، جیوگرافی ہے، میتھمیٹکس اینڈ سائنس ہے، یہ وہ سبجیکٹ ہیں جو آئیڈیلزم کے ذیل میں کریکولم کے جو ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان سبجیکٹس کو بچوں کو پڑھانا چاہیے۔ ایستھیٹک سینس کو کریٹ کرنے کے لیے آرٹ اینڈ پوئٹری کا سبجیکٹ جو ہے بچوں کو پڑھائیں۔ اس کے بعد مورل ویلیوز کو انکلکیٹ کرنے کے لیے ریلیجن اینڈ ایتھکس کا جو سبجیکٹس ہے وہ بچوں کو پڑھایا جائے تاکہ بچوں کے اندر مورل ویلیوز جو ہے ڈیولپ ہو سکے۔ یہ تھے وہ کریکولم کے پوائنٹس مین، اور ہم آگے چلتے ہیں۔ میتھڈ آف ٹیچنگ کون سا ہونا چاہیے؟ آئیڈیلسٹک ہیو ناٹ اڈاپٹڈ اینی اسپیسیفک اینڈ ڈیفینٹ میتھڈ آف ٹیچنگ، یعنی جو آئیڈیلسٹک ہیں، آئیڈیلسٹ جو لوگ ہیں وہ کسی خاص میتھڈ آف ٹیچنگ کو فالو نہیں کرتے، یعنی ان کا ماننا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خود سوچنا ہے، ہم لوگ میتھڈ کے کریٹر ہیں، ہم کسی پرٹیکولر میتھڈ کے سلیو نہیں ہیں، یعنی یہ نہیں کہ کسی خاص پرٹیکولر میتھڈ کو ہم فالو کریں گے، بلکہ آئیڈیلسٹ کا ماننا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم خود میتھڈ آف ٹیچنگ جو ہے وہ جنریٹ کرتے ہیں، ہم خود ڈیولپ کرتے ہیں، ہم خود کریٹ کرتے ہیں، اور جو اچھا میتھڈ آف ٹیچنگ ہوتا ہے اس کو ہم پھر فالو کرتے ہیں۔ آئیڈیلسٹ پرسکرائب دا فالوئنگ میتھڈ آف ٹیچنگ، جو آئیڈیلسٹ ہیں وہ مندرجہ میتھڈ آف ٹیچنگ جو ہیں وہ پرسکرائب کرتے ہیں۔ نمبر 1 پہ آتا ہے کوسچن آنسرس میتھڈ، کوسچن آنسر میتھڈ جس کو سوکریٹک میتھڈ بھی کہتے ہیں، اور یہ اس کا جو ہے اہم ایک میتھڈ آف ٹیچنگ ہے جو آئیڈیلزم کے ماننے والے استعمال کرتے ہیں۔ پھر کنورسیشن ہے، ڈسکشن ہے، ڈائلاگ ہے، لیکچر ہے، یہ وہ سارے میتھڈ ہیں جو کہ آئیڈیلسٹ استعمال کرتے ہیں۔ آرگومنٹیشن ہے، بک سٹڈی ہے، کنڈر گارٹن کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ فروبل نے بھی متعارف کروایا تھا۔ تو ان تمام یہ جو جتنے میتھڈ آف ٹیچنگ آپ کے سامنے جو میں نے بیان کی ہے، تمام وہ میتھڈ آف ٹیچنگ ہیں جو آئیڈیلسٹ اپروچ کے تحت جو ہے وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ٹیچر کیسا ہونا چاہیے؟ تو ٹیچر کے بارے میں آئیڈیلسٹ مانتے ہیں کہ سپریم اینڈ امپورٹنٹ پلیس آف ٹیچر، آئیڈیلزم کے ذیل میں جو ٹیچر کا جو مقام ہے وہ سپریم ہے اور بہت اہم جگہ ہے ٹیچر کے لیے، مرکزی مقام، ایک ایمیننٹ جو پوزیشن ہے وہ ٹیچر کو دی جاتی ہے۔ The teacher as a gardener knows best as to how to care and develop a child like a plant۔ یہ جو لائن ہے یہ فروبل کی لائن ہے، اس میں پتہ چلتا ہے کہ ٹیچر ایک گارڈنر کی طرح ہے جو یہ بہتر انداز سے جانتا ہے کہ ایک بچے کو ایک پلانٹ کی طرح سے کس طرح سے ڈیولپ کیا جائے، کس طرح سے اس کی کیئر کی جائے۔ انہیں کو بھی مثال دے دوں، جیسے کہ فرض کریں کہ اگر ہم گوبھی کا پودا اگر ہم اگاتے ہیں تو گوبھی کے پودے کے اوپر گلاب کے پھول تو نہیں اگیں گے، زیادہ گوبھی کے پودے پر گوبھی ہی لگے گی۔ یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جس طرح کا وہ بچہ ہے، جس طرح کا وہ اسٹوڈنٹ ہمارے سامنے ہے، وہ جو ہے وہ ہم اسی کو ہی ہم ڈیولپ کریں، نہ کہ ہم اس کو کوئی نئی چیز بنا دیں۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ بچے کی تربیت اس انداز سے کی جائے، بچوں کو ایجوکیٹ اس انداز سے کیا جائے کہ اس کی جو بیسک نیڈز ہیں وہ پوری ہوں، اس کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو، اس کی انٹرنل جو اس کی ایبلٹیز جو ہیں اس کو اس میں نکھار پیدا کیا جائے، اس کو شخصیت کو بڑھایا جائے، اور اسے کوئی نئی چیز نہ بنا دی جائے بلکہ جو وہ ہے اس کو بہتر انداز سے سامنے لانے کی کوشش کی جائے۔ ڈسپلن کی اگر ہم بات کریں تو آئیڈیلزم ایڈوکیٹ ڈسپلن ایٹ آل کاسٹ، یعنی آئیڈیلزم کے ماننے والے یہ کہتے ہیں کہ ہر حالت میں ڈسپلن کا خیال رکھا جانا چاہیے، ڈسپلن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ فریڈم از ٹو بی ریسٹرکٹڈ بائی آئیڈیلز، آئیڈیلز کہتے ہیں کہ فریڈم جو ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بچے کو بالکل ہی آپ فریڈم نہیں دیں گے، اس کا مطلب ہے کہ بچے کو آپ اتنی ہی فریڈم دیں گے جو کہ ڈسپلن کے ایک مخصوص سے پیرامیٹرز کے اندر ہو، اس کو ہم بالکل ہی حدود و قیود سے آزاد نہیں کریں گے بلکہ خاص حدود و قیود میں رہتے ہوئے اس کو ڈسپلن کا پابند کریں گے۔ ایمفسائزز
इम्प्रेशनिस्टिक डिसिप्लिन, यानी ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो सेल्फ डिसिप्लिन है उसके पर जोर दिया जाता है कि टीचर इस तरह का किरदार पेश करे, इस तरह का बिहेवियर पेश करे, इस तरह का डिसिप्लिन पेश करे कि उसको देख के बच्चे जो हैं वो एक काबिल नमूना समझ के, एक नमूने अमल समझ के उस पर अमल करें और टीचर की पर्सनैलिटी से मुतासिर होकर वो अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर करें। यानी इम्प्रेशन जो है वो इसके अंदर बच्चा जो है वो हासिल करता है। तो जो मतलब मुख्तलिफ जो हीरोज़ हैं, मुख्तलिफ जो अहम शख्सियात हैं, उनसे जो है बच्चा मुतासर होता है। तो लिहाजा टीचर को भी चाहिए कि वो अपने बच्चों के लिए अच्छा इम्प्रेशन जो है वो जनरेट करने की कोशिश करें। स्कूल कैसा होना चाहिए? तो स्कूल के बारे में आइडियलिस्ट कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू आइडियलिज्म स्कूल इज़ द ओनली प्लेस फॉर रेगुलर एंड इफेक्टिव एजुकेशन। इन आइडियलिस्ट कहते हैं कि स्कूल जो है वो वाहिद जगह है जहाँ पर बाकायदा और मुतासिर कुन तालीम दी जा सकती है। इन स्कूल की बहुत ज़्यादा अहमियत है। अगर बच्चों को आप बाकायदा और इफेक्टिव एजुकेशन देना चाहते हैं तो आपके पास जो जगह होगी उसे हम स्कूल कहेंगे। स्कूल इज़ एन आइडियल फॉर प्लेजिंग द जॉयफुल एक्टिविटीज़ फॉर चिल्ड्रन। स्कूल एक ऐसी आइडियल जगह होनी चाहिए जहाँ पर बच्चे खुशी महसूस कर सकें और वहाँ पर इस तरह की पुरलुत्फ एक्टिविटीज़ करवाई जाएँ जिससे उनकी लर्निंग डेवलप हो। तो स्कूल जो है वो बच्चों के लिए एक जॉयफुल प्लेस होनी चाहिए। अब आज के लेक्चर का हम कंक्लूजन पेश करते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि मॉरल एजुकेशन के ऊपर इसकी बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया जाता है। इंटीग्रेटेड करिकुलम की हमने बात की कि इसके अंदर मुख्तलिफ जो सब्जेक्ट्स हैं उनको मिला करके एक करिकुलम डेवलप किया गया जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो सब्जेक्ट्स हैं उसको इंटीग्रेट किया गया। बिलीव इन इटर्नल वैल्यूज़ के ऊपर इसमें बिलीव किया जाता है आइडियलिज्म के अंदर। यानी इसके अंदर कहा जाता है कि जो ट्रुथ है, जो ब्यूटी है, जो जस्टिस है, गुडनेस है, ये इटर्नल वैल्यूज़ रखती हैं। इस बार देखा कि एम्फेसिस ऑन सेल्फ डिसिप्लिन, ये जो इम्प्रेशनिस्टिक डिसिप्लिन है उसके ऊपर इसका एम्फेसिस किया जाता है कि आप जो टीचर है या जो स्टूडेंट है उसकी जो डिसिप्लिन है वो उसको क्रिएट किया जाए। उसमें बताते हैं कि प्रॉपर प्लेस गिवन टू टीचर, यानी आइडियलिज्म जो स्कूल ऑफ थॉट है उसमें टीचर को एक मखसूस और एक मरकज़ी जो है मुकाम दिया गया है। साइकोलॉजिकल टीचिंग मेथड, इसके अंदर वो टीचिंग मेथड इस्तेमाल किए जाते हैं जो साइकोलॉजिकल हों और उसमें बच्चे को हम बेहतर अंदाज से उनको इन्वॉल्व करते हुए हम उसको स्टडी करवा सकें। तो ये पॉइंट थे और ये सारे जो आपने पॉइंट्स पढ़े अगर इनको आप अच्छी तरह से याद करेंगे, इनको अगर आप कहीं लिख लें तो उसका फ़ायदा ये होगा कि जब भी सवाल आइडियलिज्म के बारे में आएगा तो आप उसको बेहतर अंदाज से सॉल्व करने के काबिल हो सकेंगे और अच्छे मार्क्स जो हैं आप हासिल कर सकते हैं। तो लिहाजा आज के इस लेक्चर का हम इख्तिताम करते हैं इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ रहें खुश रहें और सीखने और सिखाने में अपना किरदार अदा करते रहें। और ख़ास तौर पर मैं आखिर में आपसे गुजारिश करूँगा कि आप अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। कमेंट्स, आपको सवाल अगर पूछना है, अगर आपको सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप उसको अपने दोस्तों से शेयर भी करें ताकि ये जो सीखने और सिखाने का जो सिलसिला है ये आगे बढ़ता रहे और इस तरह के बेहतर से बेहतर वीडियोज़ जो हम आपके लिए लाते रहें। तो इन तमाम बातों के साथ आप सबसे मैं इजाज़त चाहूँगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।